باغ جنت کے ہیں بارے مدخ خان آل بیت تم کو مجدہ نار کا اے دشمنان آل بیت ان کے گھر بے اجازت جبریل آتے نہیں قدر والے جانتے ہیں قدر و شان آل بیت آل اے شباب فصل گل یہ چل گئی کیسی ہوا کٹ رہا ہے لے رہا تھا بوستا بیت سر شہیدان محبت کے ہنیزوں پر بلند خدا نے اور اونچی کی قدر و شانے اہل بیت زخم کھانے کو تو آبے تیغ پینے کو دیا زخم کھانے کو تو آبے تیغ پینے کو دیا خوب دعوت کی بلا کر دشمنان بیت خوب دعوت کی بلا کر اہل بیت مامون الرشید جو حکمران تھا انہوں نے قسطنطنیہ کے عیسائی بادشاہ کو قسطنطنیہ تو سلطان محمد فاتح نے بعد میں فتح کیا جو آج ترکی ہے استنبول ہے وہاں عیسائیوں کی حکومت تھی تو الرشید نے خط لکھا قسطنطنیہ کے حکمران کو کہ یونانی فلسفے کی جتنی کتابیں ہیں اور جو آپ نے نئے نئے علوم ایجاد کیے ہیں وہ ساری کتابیں ہمیں بھیجو اس وقت تو مسلمانوں کا ہی آرڈر چلتا تھا وہ بادشاہ گھبرا گیا اس نے اپنے پادریوں سے مشورہ کیا کہ مسلمانوں کا حکمران ہماری یونانی فلسفی کی کتابیں اور دیگر جو ہے جدید علوم کی کتابیں منگوا رہے ہیں اپنے ملک میں پڑھانے کے لیے تو کیا ہم دے دیں کہیں مسلمان ہم سے آگے تو نہیں نکل جائیں گے تو ان کا جو بڑا پادری تھا اس نے کہا کہ ساری بھیجو ساری کتابیں بھیجو اس نے کہا کیوں اس نے کہا جب یہ ہماری کتابیں پڑھیں گے نا فلسفے کی تو پھر یہ قرآن و حدیث بھی فلسفے سے سمجھیں گے پھر یہ امام حسین کی شہادت کا بھی فلسفہ شہادت بیان کریں گے اور میراج شریف پر بھی یہ فلسفہ معراج ہی بیان کریں گے اور نماز پر یہ فلسفہ نماز ہی بیان کرتے رہیں گے ہاں جی ان کو پھر ہر بات جو ہے وہ ہماری ہماری اینک سے یہ اپنا دین پڑھیں گے فوراً بھیج تو آج بات وہی ہے فلسفہ شہادت تو بیان ہوتا ہے لیکن بتاؤ شیخ کے ابن علی آیا تھا کیوں میدان ہے بتاؤ شیخ کے ابن علی آیا تھا کیوں میدان ہے اگر ہو سکتی تھی ہجرے میں شمع ایمان اِروش ای فلسفہ شہادت ساری فلسفہ شہادت تو اس کی بات اس پادری کی بات کتنی عجیب تھی کہ بھیجو بھیجو یہ جب قرآن بھی پڑھیں گے تو فلسفہ قرآن ہی بیان کریں گے فلسفہ حدیثی بیان کریں گے انہوں نے اور کوئی بات نہیں کرنی اس کی وہ دور رس نگاہیں اس پادری کی دیکھ رہی تھی آج مسلمان نماز بھی پڑھتا ہے تو فلسفے کے تحت پڑھتا ہے یہ نہیں کہ میرے رب کا کوئی آرڈر ہے کہتا ہو سکتا ہے جو کام رکا ہوا ہے وہ کام ہو جائے ہو سکتا ہے ویزا لگ جائے ہو سکتا ہے بیماری سے شفا مل جائے ہاں اور یہ فلسفے کے طور پر سارے کام کرتے ہیں تو اس واسطے اگلا جو شعر ہے نا اس سے پہلے میں نے یہ بات اس لیے بیان کی تھے آپ ذرا سوچیں کہ ہوا کیا کربلا میں اپنا سودا بیچ کر بازار سونا کر گئے بت ابنے اب زیر تَا انَ الحسینہ خطبہ صحابہ وا صحابل وا صحابل حر بل بیدہ تقبہ بے نبل یہ کہتے ہیں کہ مقام بیدہ پر حضرت امام علی مقام امام حسین نے خطبہ دیا اپنے ساتھیوں کو بھی اور حر جو یزیدی فوج کے سپس بعد میں پھر امام علی مقام کے ساتھ بھی آ گئے پھر حضرت حر بن گئے آپ نے خطبہ دیا مقام بیدہ پر فرمایا فامد اللہ واسنہ علیہ اللہ کی تعریف بیان کی پھر اس کی توصیف بیان کی فقال یو اناس انّں اننا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم قال فرمایا میں نے اپنے نانا جان کو فرماتے ہوئے سنا مرا مر منکم سلطان جائرن کہ تم میں سے کوئی آدمی ظالم بادشاہ کا زمانہ پائے یہاں تو ظالم کہنا بھی کہتے ہیں جی ہی آپ نے ظالم کہہ دیا مر رہا من کم سلطان جائرن تم میں سے کوئی آدمی ایسے بادشاہ کا زمانہ پائے جائر جو ظالم بادشاہ ہو مستحل لحرم اللہ جو اللہ تعالیٰ کی حرام کردہ چیزوں کو حلال کر رہا ہو ناقسن لحاظ اللہ وہ اللہ کے ساتھ آد و پیمان کر کے پھر اس کو توڑ رہا ہو کلمہ پڑھنے کے بعد تو پھر نگاہ اور بندے کا رخ اور بندے کی ساری باتیں پھر ادھر ہی ہونی چاہیے نہیں لو جی مرا من کم سلطان حسین دا خطبہ ہے مرہن کم سلطان مستحل ناقسن لہد اللہ, اللہ مخالف لسنت رسول اللہ اور فی عباد اللہ بالاسم والعدوان فرمایا رسول اللہ نے میرے نانا جان نے فرمایا جو ظالم بادشاہ کو دیکھے اللہ تعالیٰ کی حرام کردہ چیزوں کو حلال کرے اور اللہ کے ساتھ آد و پیمان کلمہ پڑھنے کے بعد بندے کی مرضی مک جاتی ہے پر اللہ کے ساتھ آد و پیمان وہ توڑ دے رسول اللہ کی سنت کی مخالفت کرے یامل فی عباد اللہ بالاسم والعدوان اور قوم کے اندر برائیاں اور قوم کے اندر گناہ اس کا رواج دے بجائے اس کے قوم کے اندر برائیاں اور گناہ کو ختم کرے نہیں یام فی عباد اللہ بالاسم والعدوان وہاں سرکشی اور ظلم و ستم اور گناہ کو رواج دے فلم يغير عليه ولا وقان ان يدخلو مدخلا مولا حسین فرمانے لگے کہ پھر میرے نانا جان نے کیا فرمایا ان حالات کو دیکھ کر کوئی بندہ اپنی زبان سے اور اپنے ہاتھ سے اس ظالم کا ہاتھ نہیں پکڑتا تو اللہ رب العالمین قیامت والے دن جس جگہ اس ظالم کو داخل کرے گا نا وہ تماشا دیکھنے والے کو بھی داخل کر دے گا ہمیں بھی بہت سارے لوگ مخلصانہ مشورہ دیتے ہیں آپ کو کیا پڑی ہے اس معذوری کی حالت میں آپ جیلیں کٹتے ہیں یہ کرتے ہیں وہ کرتے ہیں ہاں جی یہی بات کیا پڑی ہے آپ کو دیکھیں بڑے بڑے لوگ بڑے بڑے متقی پریزگار اپنے آستانوں پر بیٹھے ہیں اور بڑے بڑے شیوخ حدیث حدیثیں پڑھا رہے ہیں اور بڑے بڑے مدارس چل رہے ہیں آپ کو کیا مصیبت پڑی ہے کیوں جی جو چیز مولا حسین کو لے کر کر میں گئی نا وہی چیز خادم حسین کو بھی پریشان کرتی ہے آگے آپ نے کیا فرمایا اللہ کد لذم شیتان و ترکاطر رحمان وضر الفسادہ وسطاثر حق و بالغیر آپ نے فرمایا دیکھتے نہیں یزید نے کیا کام شروع کر دیا قد لذم ااط الشیطان یہ سارے کے سارے شیطان کے اطاعت گزار بن گئے وہ ترک و تاطر اللہ کی اطاعت انہوں نے چھوڑ دی واضر الفساد ہر جگہ انہوں نے دنگا و فساد برپا کر دیا وعتل الحدود اور اللہ تعالیٰ کے احکام اور اس کی حدود کو معطل کر دیا وستاثر فی اور قومی خزانہ لوٹ کر کھا رہے ہیں یہ امام حسین نے پھر آگے پہلے یہ بات فرمائی پھر آپ نے فرمایا حسین مقابلے میں کیوں آیا چشمے گریا مذرائے اور گلا کٹ کر نمازیں اور شمر کا خنجر گلوے خشک پر چلتا رہا اور بز میں حق روشن رہی اور حق کا دیا جلتا رہا اے امام علی مقام فرمایا فرمایا وانا حق کو بلغیر فرمایا حسین سب سے زیادہ حق رکھتا ہے کہ یزید کے مقابلے میں آئے میں سب سے فرمایا میں سب سے زیادہ حق رکھتا ہوں حسین کہ میں تو اچھا اب جو فوج سامنے کھڑی تھی آپ نے یہ بات تو آپ نے پہلے فرمائی نا پھر جو سامنے آئے ہوئے تھے نا مقابلے میں جو کہتے تھے دل تھے تال لیکن تلوار تو نارن کوئی آپ نے فرمایا قد کتبکم کتب قدمت ببیعتکم فرمایا یہ تمہارے خطوط ہیں جو تم نے مجھے بھیجے ہیں اور بہت سارے قاسد تم نے میرے پاس بھیجے ہیں کس بات پر انکم لا تسلمونی ولا تخلونی کہ میں جب تمہارے پاس آ جاؤں گا تو تم پھر میرے ساتھ مل کر لڑو گے مجھے یزیدی فوج کے حوالے نہیں کرو گے یہ تمہارے خطوط ہیں میرے پاس انکم لا تسلمون ولا اور تم میرے اوپر حملہ کے وقت خاموش نہیں بیٹھے رہو گے یہ تم نے لکھا ہوا ہے اس میں فین تمام تم بے بے آتے کم ترشدو فرمایا اگر تم اپنی اس بیعت پر قائم رہتے ہو تو پھر ہدایت پا جاؤ گے تو, تو سیبو رشدکم رشدہ کم ہاں جی پھر تم ہدایت پا جاؤ گے پھر تمہیں کوئی مسئلہ نہیں ہے آگے پھر آپ نے لوگ پھر دیکھنے لگے یہ کون ہے جان بوجھ کر بھی لوگ آنکھیں بند کر دیتے ہیں نا کچھ ایک دوسرے سے پہنچ پوچھنے لگے یہ کون ہے جو ہمارے سامنے خطبہ دے رہے ہیں یزیدی فوج میں سے تو فرمایا فان الحسین ابن علی بابن فاطمہ بن تسول اللہ فرمایا جانتے ہو کہ میں حسین بن علی ہوں اور میں سیدہ طیبہ طاہرہ فاطمت زہرہ کا صاحبزادہ ہوں جانتے ہو مجھے نفسی ماں نفس کم علی ماں فلک ام فیا اس آپ نے فرمایا یہ بات رکھ سنا کہ حسین میدان میں چھوڑ کر چلا جائے گا جہاں میں رہوں گا جہاں تم رہو گے حسین تمہارے ساتھ رہے گا جہاں تمہارے اہل و عیال ہوں گے حسین کے بچے بھی وہی ہوں گے نفسی ما نفسکم والی علی فلکم فیا اسوتن اے مولانا جملہ بڑا عجیب ہے فرمایا حسین کی زندگی کیا تمہارے لیے نمونہ نہیں ہے اے میرے بچے سارے میں بیناڑ لے آیا سارا خاندان لے آیا حسین فلاں تن تمہارے لیے میری زندگی ایک نمونہ ہے کہ میں سب کچھ دین کی خاطر لٹانے کے لیے آگیا ہوں تفلوا و وَنَقَزْتُمْ تم فَخَلَاتُمْ کم مِنْ بَيْتِكُمْ آناکم فلا عمری ماہیر فی نکرتن آپ نے فرمایا کہ اگر تم میرا ساتھ نہیں دیتے اور جو تم نے وعدے کیے وہ توڑ دیتے ہو میری بات تم ختم کرتے ہو تو اللہ کی قسم مجھے اس پر کوئی زیادہ تعجب نہیں ہے لقت فال تما بے ابیبا امی مسلم فرمایا مجھ سے پہلے تم میرے ابا جی کے ساتھ بھی یہ غداری کر چکے ہو اور میرے بھائی حسن کے ساتھ بھی تم غداری کر چکے ہو اور میرے چچا زاد بھائی مسلم بن عقیل کے ساتھ بھی غداری کر چکے ہو مغرور من بے قم حزماطم و نصیب فرمایا تم تم سے بڑا کائنات میں بد نصیب کوئی نہیں جن کو اللہ نے اتنا بڑا حصہ دیا اسلام کی خدمت کرنے کے لیے کہ محمد الرسول اللہ کے نواسے خود آ گئے تمہارے پاس اور پورا خاندان لے کر آ گئے فرمایا تم سے بڑا کائنات میں بد نصیب کوئی نہیں جو حصہ تمہارے حصے میں آنا تھا جو ماں جو خدمت آنی تھی تم نے اس کو ضائع کر دیا آخر میں پھر آپ نے یہ جملے کہہ کر اپنا خطبہ ختم کر دیا فمن نقصف نما یون کس والا فرمایا جس نے اپنا آد و پیمان توڑا قیامت والے دن اس کا وبال اسی پر آئے گا حسین آج برات کا اعلان کر رہا ہے آگے کیا آخری جملہ فرمایا فسن اللہ عن السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بس یہ کہہ کر آپ نے خطبہ چھوڑ دیا آپ نے فرمایا ان قریب حسین کو رب تم سے بے نیاز کر دے گا اور پھر السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ کہہ کر آپ نے خطبے کو چھوڑ دیا